بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ کے پی کے بائی اینڈ سیل میں آپ سب دوستوں اور بھائیوں کو خوش آمدید کہتے ہیں اور آپ سے یہی ایک گزارش کرتے ہیں، پلیز اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیجئے تاکہ ہر آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ آج جس گاڑی کی ریویو ہم کرنے والے ہیں، ٹویوٹا جی ایل آئی 2013 ماڈل ہے جو ٹوٹل اوریجنل کنڈیشن میں ہے۔ باہر سے گاڑی 100% اپنے رنگ میں آپ دوستوں کو ملنے والی ہے، اسی طرح اندر سے بھی گاڑی ٹوٹل اوریجنل سیل بائی سیل ہے، کوئی سیل اس گاڑی کا ڈیمیج نہیں ہے۔ اگر انجن کی بات کی جائے تو پاور فل اور زبردست انجن اس گاڑی کے اندر موجود ہے۔ یہ گاڑی تھرو آؤٹ پیٹرول کے اوپر استعمال ہوئی ہے، تقریباً 75,000 کلومیٹر 75,000 کلومیٹر یہ گاڑی استعمال ہوئی ہے، تو اس کو آپ لو مائلج گاڑی ہی کہیں گے، اور ایک یہی وجہ ہو سکتی ہے گاڑی کی پاور فل ہونے کی۔ اونر کے مطابق انجن کے اندر کوئی مسئلہ، کوئی ساؤنڈ وغیرہ موجود نہیں ہے۔ باہر سے آپ اس گاڑی کی جو لک ہے وہ ملاحظہ کر سکتے ہیں، ماشاءاللہ بہترین لک میں یہ گاڑی آپ دوستوں کو ملنے والی ہے۔ اگر ٹائروں کی کنڈیشن آپ کو دکھائی جائے تو بہترین ٹائر اس گاڑی کے اندر موجود ہے نارمل ویل کپ کے ساتھ، تو رم اس گاڑی کے اندر موجود نہیں ہے، تو رم آپ کو خود ہی پھر بعد میں اس گاڑی کے اندر چینج کرنے ہوں گے۔ اسی طرح بک لک آپ اس گاڑی کی ملاحظہ کر سکتے ہیں، لاہور رجسٹر ہے، لاہور ہی اس گاڑی کی موجودہ لوکیشن بھی ہے۔ اگر آپ دوست وزٹ کرنا چاہے تو اونر کا رابطہ نمبر ڈسکرپشن میں موجود ہے، آپ رابطہ کرنے سے پہلے ایک بار لنک ضرور وزٹ کر لیجئے۔ ڈیمانڈ آپ کو سکرین کے اوپر شو کرا دی گئی ہے جو بالکل بھی فائنل نہیں ہے، اس گاڑی کی کنڈیشن کے حساب سے اس گاڑی کی ڈیمانڈ رکھی گئی ہے، تو آپ گاڑی خریدنے سے پہلے تسلی ضرور کر لیجئے۔ ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔